नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चौथे पारे का दौर मुकम्मल हुआ और अब हम देखते हैं इसमें अमल की बातें और फिर तज़किये की तरफ आएंगे। सबसे पहले आयत नंबर 92 में हम देखते हैं कि अल्लाह से मोहब्बत के दावे को सच करने के लिए अपनी महबूब तरीन चीज़ अल्लाह की राह में खर्च करना। अब हम ये देखते हैं कि जब भी दिल में कोई तंगी आने लगे कि कोई भी पसंदीदा चीज़ अल्लाह की राह में खर्च करते हुए या दूसरे को देते हुए ये बस सोच लेना चाहिए कि अल्लाह की जन्नत को हम पा ही नहीं सकते, उसके हम मुस्तहिक हो ही नहीं सकते जब तक कि अपनी महबूब तरीन चीज़ अल्लाह की राह में हम खर्च ना करें। इसी तरह आयत नंबर 102 में के जो अल्फाज हैं व अंतुम मुस्लिमून, व अंतुम मुस्लिमून, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की क्या तारीफ़ की है कि मुसलमान की तारीफ़ क्या है। अब इसमें यह है कि इस्लाम के अहकाम और फ़राइज़ को वो पूरी तरह बजा लाता है। एक मुसलमान की तारीफ़ ही यही हो सकती है कि वो समझता है कि मेरा एक एक पल अल्लाह की निगरानी में गुज़र रहा है और उसका हर अमल अल्लाह की रज़ा के लिए है। अब इंसान देख ले कि अगर वो मुसलमान कहलाता है तो क्या उसमें ये खूबियाँ हैं हदीस की रोह से कि उसके तमाम जो मामलात हैं, उसकी तमाम जो ज़िंदगी है वो अल्लाह की रज़ा के मुताबिक वो हो और इस्लाम के अहकाम और फ़राइज़ को वो पूरी तरह वो बजा लाता हो। अब इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान की 2 सिफ़ात ऐसी बयान की हैं कि जिसकी वजह से वो जन्नत में वो दाखिल होगा। एक ये कि तक़वा इख्तियार करता हो और हुस्न अखलाक हो उसके पास। ये 2 सिफ़ात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई कि ऐसा शख्स जन्नत में दाखिल होगा। अब इसी तरह आयत नंबर 103 में बताया गया, अल्लाह की रस्सी का ज़िक्र किया गया। अब यहाँ पे अल्लाह की रस्सी क्या है, वो है कुरान पाक का ज़िक्र किया गया। अब इसी तरह हम देखते हैं कि इस कुरान को हम कैसे आगे पहुंचाएं। अगर हम दीन का काम मिलकर अगर कर रहे हैं तो इसमें कौन कौन सी सिफ़ात हम में होना ज़रूरी हैं। उसमें ये है कि तफ़र्क़ेबाज़ी ना हो और दूसरा ये कि सब्र से काम लेना, हर दीनी व दुनियावी मामलात में कुरान और हदीस से मदद लेना, तो ही इस कुरान पाक को हम अच्छे तरीके से आगे पहुंचा सकते हैं। और इसी तरह आयत नंबर 104 में बताया गया कि कामयाब लोग कौन हैं, उनकी क्या सिफ़ात हैं। कामयाब लोग वही हैं कि जो खैर की तरफ लोगों को बुलाने वाले हैं और बुराई से रोकते हैं और कुरान और सुन्नत पर अमल करने वाले और दूसरों को तरगीब देने वाले, उनके मुतल्लिक़ कहा गया कि ऐसे लोग कामयाब लोग हैं। अब ये अमल की बातें हमारे लिए ये हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाने के लिए, अपनी आखिरत को कामयाब बनाने के लिए आयात की इन 2 सिफ़ात पर हमने गौर करना है और ये सिफ़ात खुद में शामिल करने की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। अब इसी तरह कि क़यामत के दिन किन लोगों के चेहरे रोशन होंगे, उसका ये है कि अपने नेक अमाल की वजह से दुनिया में वो जो खैर करते रहे, नेक अमाल करते रहे, ऐसे लोग अल्लाह की रहमत में होंगे और उनके चेहरे रोशन होंगे। आयत नंबर 114 में है, इसमें सालिहीन की सिफ़ात बताई जा रही हैं कि एक सालिह में कौन सी सिफ़ात होती हैं कि वो अल्लाह पर ईमान लाता है, आखिरत पर वो ईमान लाने वाला होता है और नेकी का हुक्म देता है और वो बुराइयों से रोकता है और भलाई के कामों में वो सबकत ले जाने वाला होता है। अब ये सालिहीन की सिफ़ात हैं जो कि हमने गौर व फ़िक्र करना है कि अल्लाह पर ईमान, आखिरत पर ईमान, नेकी का हुक्म देना और बुराइयों से रोकना और नेकी के कामों में सबकत ले जाना।
آیت نمبر 134 میں بتایا گیا ہے، اس میں محسنین کی صفات بتائی گئی ہیں۔ پہلے صالحین کی صفات تھیں، اب محسنین کی صفات بتائی گئی ہیں کہ تنگی اور خوشحالی میں ایسے لوگ مال خرچ کرتے ہیں، وہ اپنے غصے کو پی جاتے ہیں اور دوسروں کے قصور کو وہ معاف کرنے والے ہوتے ہیں۔ آیت نمبر 135 میں فاحشہ کا بتایا گیا کہ فاحشہ کس کو کہا گیا؟ وہ برائی جس کا اثر دوسروں پر بھی ہو۔ اس میں غیبت بھی آ جاتی ہے، زنا بھی آ جاتا ہے، اور کوئی بھی ناشائستہ کام اس میں شامل ہے۔ آیت نمبر 147 یہ دعا ہے، ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ آخر یہ دعا جو ہے ایمان والے اپنی کس کام میں غلطی یا کوتاہی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہے ہیں، اور ایمان والے خاص طور پر دین کے کام میں کمی پر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہے ہیں۔ اس لیے اس آیت کو یاد کر لیں کہ کہیں بھی کوئی کمی کوتاہی رہ جائے تو اللہ تعالیٰ سے فوری ہم رجوع کر لیں اور اس سے ہم معافی کے طلبگار ہوں۔ آیت نمبر 152 میں بتایا گیا کہ جنگ احد میں مسلمانوں کی ناکامی کی وجوہات بتائی جا رہی ہیں۔ اب جنگ احد میں مسلمان کیوں ناکام ہوئے؟ آپس میں اختلاف کی وجہ سے، مال غنیمت کی محبت کی وجہ سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کی وجہ سے۔ آج ہم دیکھیں کہ کوئی بھی کام جس میں یہ تین چیزیں شامل ہو جائیں تو وہ ناکامی کا سبب وہ بن جاتی ہیں، کہ آپس میں اختلاف، مال غنیمت کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی جہاں بھی ہوگی تو وہاں پہ انسان سمجھ لے کہ وہ اس کو ناکامی ہی ہوگی۔ اب آیت نمبر 159 میں اچھے لیڈر کا بتایا گیا کہ اچھے لیڈر کی کون سی خصوصیات ہوتی ہیں۔ وہ نرم مزاج ہوتا ہے، اللہ سے مغفرت طلب کرنے والا ہوتا ہے، اور وہ مشورہ کرنے والا ہوتا ہے، اور اللہ پر بھروسہ کرنے والا ہوتا ہے۔ یہ چار صفات جب ایک لیڈر میں شامل ہو جائیں تو یہ بہترین لیڈر وہ ہوتا ہے۔ آیت نمبر 169 میں شہداء کے رتبے کا بتایا گیا کہ وہ اللہ کے پاس زندہ ہیں اور وہ رزق دیے جا رہے ہیں اور وہ خوش اور مطمئن ہیں۔ اب اس میں ہماری عمل کی بات یہ ہے کہ ہم نے شہادت کی تمنا کرنی ہے، ہم نے شہادت کے لیے، اپنی شہادت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ سورۃ آل عمران کی آخری جو 10 آیات ہیں ان کی فضیلت کا یہ بتایا جاتا ہے کہ جس نے سورۃ آل عمران کی آخری 10 آیات کو رات میں پڑھا تو اس کے لیے تمام رات کا قیام لکھ دیا جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں سورۃ آل عمران کی آخری جو 10 آیات ہیں ان کو اپنے معمول میں شامل کر لینا چاہیے، اس کو رات کو پڑھا جائے تاکہ تمام رات جو قیام کا ثواب ہے وہ ہمیں مل سکے۔ سورۃ النساء کا یہ ہے کہ اس صورت میں عورتوں کے، یتیموں کے، قرابت داروں کے اور کمزور لوگوں کے حقوق کا بتایا گیا ہے۔ اس میں یتیموں کا بتایا گیا کہ یتیم کا مال کس طرح خرچ کیا جائے، کہ اس کے بالغ ہونے پر اس کے مال کی حفاظت کی جائے اور اچھے مال کو برے مال سے نہ بدلا جائے اور ان کا مال اپنے مال سے نہ ملایا جائے، کیونکہ یہ ایک امانت اور ذمہ داری ہے۔ یتیموں کے مال کا یہ بتایا گیا اس میں۔ اب یہاں پہ آیت نمبر 17 سورۃ النساء کی، اس میں یہ بتایا گیا کہ کن لوگوں کی دعا قبول نہیں ہوتی، لیکن اس کی ساری زندگی جو شخص برے کام کرتا ہے اور جب موت کا وقت قریب آتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں نے توبہ کی، تو ایسے شخص کے لیے کہا جا رہا ہے کہ اس کی توبہ کبھی قبول نہیں ہوگی۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ تجزیہ اپنا کرنا ہے، کہ دیکھنا ہے کہ میں بھلائیوں کی طرف کتنا میں بلا رہی ہوں لوگوں کو، کیا میں خود ہی نیکی کیے جا رہی ہوں، خود ہی عبادت کیے جا رہی ہوں، یا اس کی ترغیب میں دوسروں کو بھی میں دے رہی ہوں۔ یہ ہم نے جائزہ لینا ہے، اور ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ میں جہاں میں برا کام ہوتے میں دیکھتی ہوں، میں کتنا میں لوگوں کو میں روکتی ہوں برے کاموں سے۔
اور اسی طرح ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اللہ کی راہ میں کس حد تک خرچ کر رہی ہوں اور میں کیسے میں خرچ کر رہی ہوں. کیا میں اپنی محبوب ترین چیز میں دیتی ہوں اللہ کی راہ میں؟ کیا میں جب دوسروں کے لیے کوئی چیز میں پسند کرتی ہوں تو تب میرے کیا سوچ ہوتی ہے؟ کیا میں ان کے لیے بھی وہی پسند کرتی ہوں جو کہ میں اپنے لیے پسند کرتی ہوں؟ اور اسی طرح اللہ کی نشانیوں پر ہم نے غور و فکر کرنا ہے، کیونکہ اللہ کی نشانیوں پر جب ہم غور و فکر کرتے ہیں تو اس سے ہمارا ایمان ہمارا تازہ ہوتا ہے. اب ہم نے نیکی کے کاموں میں سے کیا کام اب کرنا ہے کہ نیکی کے اعلیٰ معیار کو پانے کے لیے اپنی محبوب ترین چیز اللہ کی راہ میں ہم نے خرچ کرنی ہے اس رمضان میں انشاءاللہ تعالی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.